करवला से हिल्ला की जाने का रवान चल रहे हैं। आधे घंटे की मुसाफत के बाद अभी इस जगह पहुंचे, पता नहीं है कौन सी जगह, बस दूर तक मैदानी मैदान है और खजूर के दरख्त। इंशाल्लाह खजूर दरख्त भी खाऊंगा थोड़ी देर बाद। आपने रात 12 बजे सुबह की नमाज पढ़ने के बाद हम लोग यहाँ से इंशाल्लाह उस थोड़ी देर के बाद रवाना हो जाए, नमाज हो चुकी है, बस थोड़ी देर हम लोग रवाना हो जाए। سارے نمازی نماز پڑھ رہے ہیں، پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں جو بیک گراؤنڈ میں بہت سارے نمازی ہیں، سب نماز پڑھ رہے ہیں، کچھ مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں، کچھ نماز پڑھ رہے ہیں، ان شاء اللہ تھوڑی دیر بعد ہمارا ہونے والا ہے۔ بہت زیادہ ایک گھنٹہ آدھا گھنٹہ لوگ رکتے ہیں، لیکن اجازت مولا ہے کہ ہم لوگ یہاں 4 گھنٹہ 4:30 رکتے ہیں۔ بہت ہی زیادہ سینسیٹیو معاملہ رہتا ہے یہاں، داعش نے ایک گنبد پہ کسی گنبد دکھ رہا ہوگا اس نے حملہ کر کے حکومت کو شہید کیا۔ یہ بہت ہی زیادہ سینسیٹیو علاقہ ہے، اور مولا کے کرم سے ابھی تک ہم محفوظ ہیں۔ ان شاء اللہ میں مولا نے چاہتا ہے کہ میں سید احمد حسین سادات جانب سے یہ سارے براڈ کاسٹ یا ساری ویڈیوز آپ کو بہت ساری کوشش کروں گا۔ یہاں سامرہ میں کچھ پاکستانی بھائی ہمارے ساتھ لوگوں سے ہماری ملاقات ہوئی۔ بھائی جان آپ کا نام بتائیں پلیز۔ سید احسن عباس۔ ماشاءاللہ۔ ذریعت عمران۔ آپ جناب آپ سب کہاں سے ہیں؟ ہم لوگ پاکستان سے۔ ماشاءاللہ۔ ہم لوگ اپنے دیش میں جھگڑا کرتے ہیں، یہاں ہم سب بھائی سب ایک ہیں، مولائی سب مولائی، یہ رشتہ سب سے بڑا رشتہ ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ انشاءاللہ یہ کلپ بھی میں اپلوڈ کروں گا اور دکھاؤں گا بھائی حکومتیں کیوں اس طرح کر رہی ہیں، ہم سب ایک ہیں، چاہے وہ کسی بھی کمیونٹی کا ہو، مسلمان ہو، ہندو ہو، شیعہ ہو، سنی ہو، سب ایک دوسرے سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن حکومتیں جو ہیں ہڑنگا لگا رہی ہیں۔ بھائی چلیے، بہت بہت شکریہ بھائی جان، آپ کی دعائیں چاہیے۔ زکریا علیہ السلام کے
روزے کو صبح صبح ہم لوگ ناشتہ کرنے کے لیے آئے ہیں. ان کی طرف سے روزے کے انتظامیہ کی طرف سے انتظام رہتا ہے. جو بھی رات لوگ رکتے ہیں صبح سب ہم لوگ انتظامیہ نے مجھے منع کیا کہ نہیں کرو, میں نے تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیا تھا. پھر واپس انہوں نے کہا نہیں اب شروع کر دیجیے, تو میں نے پھر اسٹارٹ کیا. ماشاء اللہ یہاں روز سب روز یہ تبرکات کے طور پہ تبرک کے طور پہ لوگ پوری لائن لگی ہوئی ہے, لائن سے لوگ جا رہے ہیں اور اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں. میں بھی جاتا ہوں اپنا ناشتہ لیتا ہوں اور روٹی مولا کے روزے سے تبرک کے طور پہ ہم سبوں کو ملی ہے. ہمارے ظاہر بھائی ایک اور ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ تبرک نوش فرما رہے ہیں. یہ والی ذریعے کون سے امام کی آواز ہے؟ سید محمد ہے, دس امام کے بیٹے. دس امام کے بیٹے سید محمد. دس امام آپ اتنے متقی پرہیزگار تھے کہ دسویں امام کا جب مطلب جس امام جب شہید ہوئے تو لوگ سمجھ لگے کہ آپ امام ہیں. جی آپ کا تقویٰ دیکھ کر جو آپ دیکھ کر لوگ سمجھ لگے کہ آپ امام ہیں. آپ اتنے اخلاق اور اتنے تقوی والے تھے. گیارہویں امام کے بھائی. جی جی گیارہویں امام کے بھائی ہیں آپ. اچھا اچھا ماشاء اللہ. گئے تھے فوج والوں نے ان کو تلاش کر کے یہاں پر شہید کر دیا اور یہاں کا یہ روزہ بنا ہوا ہے. عزاداروں یہ تو ان کا تھا آج سات محرم ہے. یہ حضرت مسلم بن عقیل کے دونوں بچوں کے پاس کے روزے ہیں. Thank you.
گاڑیاں کربلا جانے کے لیے لگائی کھڑی ہیں، 20 کلومیٹر دور ہیں ہم لوگ، 20 کلومیٹر سے جام لگا ہوا ہے۔ بس کے بھی لوگ سب تیار بیٹھے ہیں، جیسے اپنی اپنی گاڑیوں سے روانہ ہو رہے ہیں، ماشاء اللہ 20 کلومیٹر پہلے سے لمبی لائن لگی ہوئی، ابھی کربلا آنے میں 20 کلومیٹر باقی ہے۔ ہر گاڑی میں سیکورٹی والے چیک کر رہے ہیں، گاڑی میں سب زائرین باہر سے آئے ہیں۔ روزے میں تعمیر کا کام چل رہا ہے، زہرت وغیرہ پڑ گیا، پورے روزے کو رینوویشن کیا جا رہا ہے۔ مولانا صاحب، یہاں سے کربلا کتنی دور ہے؟ اور تقریباً 10-12۔ تو جنگ تو کربلا میں ہوئی جناب آنو محمد نے، تو جنگ تو کربلا کے میدان میں ہوئی، جو 12 کلومیٹر دور تھی، ان کا روزہ یہاں اتنی دور کیسے؟ کیونکہ جنگ ہونے کے بعد، شہید کرنے کے بعد، جتنے قبیلے کے لوگ تھے انہوں نے کیا کیا کہ اپنے اپنے قبیلے کے جی اپنے قبیلے میں جو شہید ہوئے سب کی لاشوں کو اٹھا لیے، جیسے جناب وہ یہاں 7 کلومیٹر ہے اور یہاں پر ہیں جناب آؤں کے، یہ روزہ ہے۔ اور اس طرح مختلف جگہوں کے لوگ جو قبیلائی تھے انہوں نے کہا ہم نے شہید تو کر دیا ٹھیک ہے، لیکن ہم اپنے قبیلے کی لاش کو پامال نہیں ہونے دیں گے۔ جب پامالی کا وقت تھا تو سب قبیلے والے اپنے اپنی لاشوں کو اٹھا لیے، لیکن فرزند فاطمہ کا لاشا پڑا ہوا تھا، کوئی اٹھانے والا نہیں تھا، اور گھوڑ سوار گھوڑے پہ سوار ہو کے فاطمہ کے لال کو پامال کر لگایا گیا ہے۔ سب مولا کے خدمتگار ہیں، امام مولا حسین کی نام سے سبھی لگائی، اس میں چائے ہے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ یہ کم سے کم ہم لوگ کروا سے 15 کلومیٹر دور پہ ہیں، جس کو جو سمجھ میں آ رہا ہے کچھ نہ کچھ انتظام کر رہا ہے، ماشاء اللہ مولا قبول کریں، ماشاء اللہ۔ Thank you.
Excuse me. Thank you. Mendiya baale nu,
Gracias.
ऐसे मत बोलिए सिटी है और यहीं सब लोग इंटर हुए थे यही रास्ता है ये रास्ते से हम लोग अंदर की तरफ रोजे पे जाने का रास्ता है लोग उसके उल्टे साइड में चल रहे हैं पीछे रोजे पे जाने का हमारे सारे जायरीन हमारे ग्रुप के और बहुत सारी छोटी छोटी ज्यारतें अरे क्या बात नहा मरसिया पढ़िए कुछ पढ़िए वो आएगा तो अच्छा लगेगा ना जाने کربلا تو نے راہ حق دکھا دی ہے جانے کربلا تو نے
راہ حق دکھا دی ہے موت کے اندھیرے میں سمسی جلا زندگی دے کر بندگی بحالی ہے جانے کربلا مقام یہ مقام امام زمانہ ہے جہاں امام زمانہ کے لیے نماز ادا کرتے ہیں اور اس سے بالکل مقام امام زمانہ سے بالکل لگا ہوا نہر فرات ہے جس کی انٹینسی آپ کو دکھائی دے رہی ہے مولا با یہ مقام امام زمانہ یہاں باری امام ہمارے آ کے نماز پڑھتے ہیں اس جگہ گئے باری امام نماز پڑھتے ہیں زمانہ بھی کہا جاتا ہے یہ نہر فرات سے بالکل لگا ہوا ہے اس کے بغل ہی میں نہر فرات ہے موسیقی